अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, अपनी नेक्स्ट वीडियो के साथ आपको वेलकम करता हूं अपने इस चैनल में। उम्मीद है सब खैरियत से होंगे। तो चलते हैं आज की अपनी अहम न्यूज और इन्फॉर्मेशन की जानिब। सबसे पहले दोस्तों बात करेंगे नए इमिग्रेशन कवानीन और पहला जो रेजिडेंट कार्ड है उसको बेहतरीन तरीका कौन सा है जिसके जरिए आप उसको हासिल कर सकते हैं, इसको कवर करूंगा। काफी दोस्तों के इस पे कमेंट भी आए हैं, मोहतरम नैयत के उन तमाम को आंसर देने की कोशिश करूंगा। उसके बाद यूरोपियन सेटलमेंट स्कीम के बारे में इंग्लैंड की एक नई कार्रवाई, एक नई अपडेट जो है और कुछ नए जो डाटा है वो रिलीज किए गए हैं, उस पर बात करेंगे। जाली सर्टिफिकेट के बारे में ताज़ा तीन सूरत हाल क्या है, इसके बारे में भी काफी दोस्तों ने कमेंट किए हैं, इसको कवर करूंगा। और आखिर में बात करेंगे अपना और सस्ता घर लेने का बेहतरीन तरीका कौन सा है, क्योंकि बहुत ज्यादा क्राइसिस बढ़ रहे हैं और बढ़ चुके हैं। तो इस सूरत हाल में किस तरह से घर खरीदना चाहिए ताकि आपको सस्ता मिले, फ्रॉड से भी आप बच जाएं और आपको आसानी के साथ आसान अकसात पे जो अकसात आप इजीली पे कर सकें उस पे किस तरह हासिल कर सकते हैं, मतलब ये कि सस्ता हासिल कर सकते हैं। इस पे बात करेंगे वीडियो के आखिर में। तो दोस्तों वीडियो की डिटेल्स की तरफ जाने से पहले आपको बताता चलूं कि कौन कौन से लिंक्स जो हैं वो आपको डिस्क्रिप्शन में मिलेंगे जिनको आप खुद भी क्लिक करके रीड कर सकेंगे। एक तो यूरोपियन सेटलमेंट स्कीम के बारे में जो इंग्लैंड की तरफ से नई कार्रवाई और कुछ नया डाटा रिलीज किया गया है, उसका लिंक नंबर 1 आपको मिल जाएगा। उसके बाद अपना सस्ता घर खरीदने का जो बेहतरीन तरीका है उसका आपको लिंक नंबर 2 मिल जाएगा। इसके साथ साथ आपको ये बताता चलूं कि कुछ नई अपडेट्स जो आ रही हैं, जो नए कवानीन से रिलेटेड जो भी नई अपडेट्स आ रही हैं वो डेली बेसिस में आप लोगों से शेयर कर रहा हूं, उसको गौर से सुना करें। उसके बाद अगर आपको समझ नहीं आती तो आप कमेंट कर सकते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले तो बात करते हैं कि नए इमिग्रेशन कवानीन और पहला कार्ड लेने का तरीकाकार, बेहतरीन जो तरीकाकार है वो कौन सा है जिसको अपनाना चाहिए। सबसे पहले तो आपको बताता चलूं कि बहुत सारे लोगों का रुझान जो है वो अरेगो फार्मासियोन की जानब है। उसकी बड़ी रीजन ये है कि उसमें आपको पहली मर्तबा जो है वो कॉन्ट्रैक्ट की जरूरत नहीं पड़ती, बल्कि रिनिवेशन के वक्त जो है आपको कॉन्ट्रैक्ट की जरूरत पड़ती है। अब यहाँ पे मसला क्या आ रहा है, यहाँ पे मसला ये आ रहा है कि लोग पहला कार्ड लेने के चक्कर में और उस कार्ड का फायदा उठाने के चक्कर में कि हम अपनी होम कंट्री का चक्कर लगाएंगे, विजिट कर आएंगे, तो इस सिलसिले में वो जो कर रहे हैं वो कार्ड लेने के बाद जब वो रिनिवेशन की तरफ जाएंगे, अगर उन्होंने कोई एडमिशन नहीं लिया या कोर्स कंप्लीट नहीं किया तो उनके डॉक्यूमेंट जो है वहीं पे स्टॉप हो जाएंगे, रिजेक्ट हो जाएंगे। इस वजह से ये पहले आपने सोचना है कोर्स कौन सा करना है, कौन से कोर्स की डिमांड है। जैसे कि मैंने पहले की मरतबा 4-5 कोर्सेज का जिक्र किया है कि अगर वो आप कोर्स कर लेते हैं तो आप एक दिन भी फारग नहीं रहेंगे, बल्कि आपको फौरन कोर्स कंप्लीट करने के बाद बल्कि ड्यूरिंग द कोर्स ही आपकी बुकिंग हो जाएगी कि आप उनके पास काम करेंगे। जिसमें मैंने कहा था कि अगर आप कुकिंग की तरफ जाते हैं, शेफ के किसी कोर्स की तरफ, तो बहुत ज्यादा हाई डिमांड है। इसके साथ साथ कंस्ट्रक्शन के वर्क की तरफ अगर आप जाते हैं, इलेक्ट्रिसिटी का भी कोर्स कर लेते हैं, इसकी तरफ आप जाते हैं। इसी तरह से एडमिनिस्ट्रेटिव लेवल की अगर आपकी अच्छी एजुकेशन है तो उससे रिलेटेड अगर आप आईटी से रिलेटेड भी कोर्सेज कर लेते हैं, जिसमें अब एआई बहुत ज्यादा इस वक्त अरूज पे है, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, इसमें डाटा एनालिसिस, डाटा साइंटिस्ट की बहुत ज्यादा जॉब्स हैं। इसके साथ साथ मशीन लर्निंग, पाइथन अगर आप लैंग्वेज कर लेते हैं तो इससे रिलेटेड बेशुमार जो है वो जॉब्स हैं। अब यहाँ पे बहुत सारे दोस्त ऐसे हैं जो कमेंट करते हैं, जो ये कहते हैं कि अगर हम ये कर लेते हैं कोर्स और हम शुरू में कोई भी कोर्स लिख देते हैं और बाद में हम कार्ड लेने के बाद कोई और कोर्स, तो ऐसा क्या मुमकिन है? ऐसा बिल्कुल मुमकिन नहीं है। जो आपने इस तरह खैरिया को पहला कार्ड लेते वक्त बताना है वही तरीकाकार आपने आगे अरेगो फार्मासियों में बताना है। जब आपने रिन्यूएशन करवानी है, उसके प्रूफ देने हैं, उसकी तमाम चीजें देनी है, तो आपके डॉक्यूमेंट आगे रिन्यू होंगे। अब यहाँ पे मैं जो आपको तरीका बताने लगा हूँ कि अगर आप चाहते हैं कि आपका रिफ्यूजल ना हो और बार बार अपने डॉक्यूमेंट तैयार ना करें, बार बार टाइम आया और आपका खर्चा और वहां से कैरेक्टर सर्टिफिकेट दोबारा बनवाने, ये सारी झंझटों के से अगर आप जान छुड़वाना चाहते हैं तो मैं कई मरतबा ये कह चुका हूँ कि इस तरह खैरिया की जो क्वालिफाइड वकील हैं, बेशक उनको 100-200 यूरो ज्यादा पे कर ले, लेकिन उनके जरिए काम करवाएं। होता क्या है, हम अपने यारों दोस्तों के चक्कर में उनके आगे वो दोस्त होते हैं या जो भी होता है वो आपको किसी न किसी ऐसे वकील के पास ले जाते हैं जो बिल्कुल क्वालिफाइड नहीं होता। उसके ज्यादा से ज्यादा क्या होते हैं कि उनके आगे किसी स्पेनिश वकील के साथ, इस तरह खैरिया के वकील के साथ लिंक होते हैं, वो कमीशन लेते हैं पर बंदा उनको देने का।
ہوتا کیا کہ وہ آپ کو ادھر لے جاتے ہیں، آپ ہم زبان ہونے کی وجہ سے کہ جی ایک زبان ہے، ہمیں سمجھ صحیح آئے گی اور ساری چیزیں، تو یہ کر کے آپ نے ان کو کیس پکڑا دیا، ان کو اماؤنٹ بھی پکڑا دی، لیکن وہ آپ کے کیس میں کچھ ایسی خرابیاں کر دیتے ہیں جو بعد میں اگر آپ کوئی صحیح وکیل کے پاس بھی جائیں گے وہ بھی پھر وہ ٹھیک نہیں کر پاتا۔ اس وجہ سے پہلی مرتبہ ہی کسی ایسے کوالیفائڈ وکیل کے پاس جائیں، نہ وہ 2 نمبری کرتے ہیں اور نہ ہی وہ کوئی فائل میں آپ کو کوئی ایسی چیز کریں گے جس کی وجہ سے آپ کو آنے والے وقت میں پرابلم ہوگی۔ میں اس میں بالکل طرفداری نہیں کر رہا کسی بھی، میں صرف اور صرف ان لوگوں کی طرفداری کر رہا ہوں جو کوالیفائڈ ہیں، جو کہ بائی لا جو ہے آپ کے کام کرنے کے مجاز ہیں، جو آپ کے کام میں کوئی ایسی رکاوٹ نہیں ڈالیں گے جس میں کل کو آپ کا کیس بھی خراب ہوگا۔ بے شمار ایسے کیسز ہیں، بے شمار میں کمنٹ پڑھتا ہوں، بے شمار لوگ پریشان ہیں جو کہ اس طرح کے نارملی جو گلی محلوں میں بیٹھے ہوئے ان کے پاس گئے ہیں اور انہوں نے ان کے ٹوٹل کیس کو خراب کر دیا ہے۔ اس وجہ سے بی کیئرفل رہنا ہے آپ نے اس معاملے میں۔ اس کے بعد یورپین سیٹلمنٹ اسکیم کے بارے میں ایک نئی کارروائی یو کے کی طرف سے اپ ڈیٹ ریلیز کی گئی ہے۔ اصل میں ای یو سیٹلمنٹ اسکیم جو ہے اس میں بہت سارے لوگوں کا وہاں پہ جانا، تقریباً 60 لاکھ کے قریب وہاں پہ یورپین کی رجسٹریشن کروانی اور اس کے بعد ان کے لیے وہاں پہ ایک کرائسس کی صورتحال بن جانا اور حکومتوں کی طرف سے وہاں پہ جو ہے ان پہ طرح طرح کی قوانین اور کبھی بالکل ان کے قوانین کے بارے میں کچھ بھی ان کو اپڈیٹ نہ کرنا، یہ تمام معاملات چلتے رہے اور آپ کو پتا ہے کہ میں بھی اس چینل پہ شیئر کرتا رہا ہوں۔ ابھی جو تازہ ترین اپڈیٹ ریلیز کی گئی ہے اس میں 2024 کا ڈیٹا انہوں نے ریلیز کیا ہے۔ جو ای یو سیٹلمنٹ اسکیم والے لوگ جو ہے وہ یورپ میں اپنی فیملیز کو ملنے کے لیے اپنے گھروں کی طرف واپس آئے، ان کو جب واپسی کے لیے انٹر ہونا تھا یو کے میں تو اس میں 50% 53.5% لوگوں کو وہاں سے ڈپورٹ کر دیا گیا، کیونکہ ان کے کیسز میں کوئی نہ کوئی مسئلہ ضرور تھا اور کچھ لوگوں کو صرف اور صرف اس وجہ سے بھی ڈپورٹ کر دیا گیا کہ ان کی فائل جو ہے وہ لیٹ جمع کروائی گئی ہے، اور حالانکہ ان کی فائلیں جو تھیں وہ عدالت میں اپیلوں پہ لگی ہوئی تھی اور اپیل جس کی چل رہی ہو اس کو آپ ڈپورٹ نہیں کر سکتے، لیکن یو کے کی بارڈر فورس جو ہے انہوں نے ان کو بھی ڈپورٹ کیا ہے۔ جو تازہ ترین اپڈیٹ سامنے آئی ہے اس میں 50% سے زیادہ یورپین جو یو کے کو چھوڑ کے چند دنوں کے لیے یا ہفتوں کے لیے اپنی فیملیز کے پاس گئے تھے ہوم کنٹری، وہاں پہ ان کو واپسی پہ جو ہے وہ انٹری نہیں دی گئی، جس میں ٹاپ پہ رومانیہ ہے، اس کے بعد بلغاریہ ہے، پولینڈ ہے اور باقی یورپین شنجن کنٹریز ہیں جن کے جو لوگ ہیں ان کو انٹری نہیں دی گئی۔ اٹس مین کہ یورپین سیٹلمنٹ اسکیم کے بارے میں بھی یو کے کی حکومت کی جو پالیسی ہے وہ پہلے سے کافی زیادہ سخت ہو چکی ہے۔ جو نئی حکومت آئی ہے انہوں نے پرانی حکومت کے جو معاہدے تھے ان پہ سختی کے ساتھ معاہدہ جو ہے وہ نئی کرنے کی بجائے عمل کیا ہے اور اس کے ذریعے بے شمار لوگوں کو جو ہے وہ ڈپورٹ کیا ہے۔ اس کی مزید ڈیٹیل جو ہے آپ نیچے لنک نمبر 1 کو کلک کر کے خود بھی ریڈ کر سکتے ہیں۔ اب دوستوں بات کرتے ہیں جعلی سرٹیفکیٹس کی۔ جعلی سرٹیفکیٹس کے بارے میں میں ڈیلی بیسس پہ یا دوسرے تیسرے دن آپ لوگوں کے ساتھ جو بھی نئی کاروائیاں ہو رہی ہیں اس کی اپڈیٹس دیتا رہتا ہوں۔ جیسے ریسنٹلی ڈرائیور لائسنس سے ریلیٹڈ جو سرٹیفکیٹس تھے، جو نیشنلٹی سے ریلیٹڈ صحرائی لوگوں کے لیے 8,000 جو یورو کی جو ہے وہ فیک سرٹیفکیٹ بنانے کے بعد لیے جاتے تھے ان سے، وہ بھی نیشنل پولیس نے کارروائی کر کے پکڑے ہیں۔ جو کبھی ہماری بڑی کمیونٹی میں لوگ جو تھے جنہوں نے جعلی سرٹیفکیٹ بنانے کے بعد نیشنلٹیز لی تھیں ان کے گرد بھی گھیرا جو ہے وہ پہلے کی نسبت زیادہ تنگ ہو چکا ہے۔ بہت زیادہ لوگوں کو لیٹرز ملے ہیں، ابھی بہت سارے لوگ رہتے ہیں جن کو لیٹرز نہیں ملے۔ اصل میں یہ اتنی بڑی تعداد میں ہے کہ حکومت نے اور عدالت نے یکدم ان تمام کو بلا کے فیصلہ نہیں کرنا۔ یہ جو لگ رہا ہے وہ یہ ہے کہ یہ سٹیپ وائز مختلف لوگوں کو سزائیں دیں گے اور ان سزاؤں کو دیکھتے ہوئے باقی لوگوں کو اس سزا پہ عمل درآمد کروایا جائے گا۔ اس کے بارے میں جیسی بھی نئی اپڈیٹس آئیں گی وہ آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کروں گا۔ اب دوستوں بات کرتے ہیں کہ اپنا اور سستا گھر خریدنے کا بہترین طریقہ کون سا ہے۔ جو میں نے ابھی تک رزلٹ نکالا ہے یہ ساری چیزوں کا، اس میں جو سب سے بہترین مناسب قیمت میں اور آسانی کے ساتھ آپ کو گھر مل سکتا ہے وہ ہے ان بینکس کا گھر جن بینکوں کے گھروں میں پہلے کچھ لوگ رہتے تھے یا اس پہ قبضہ ہو چکا تھا، انہوں نے قبضہ چھڑوایا ہے، یا انہوں نے ان لوگوں سے واپس لیے ہیں جو قسطیں ادا نہیں کر پا رہے تھے۔ وہ گھر جو ہے بہت زیادہ مناسب قیمت پہ آپ کو مل سکتے ہیں۔ اس کے لیے کرنا آپ نے کیا ہے کہ جہاں پہ جس بینک میں آپ کا بینک اکاؤنٹ ہے اس بینک میں جا کے آپ نے ساری ڈیٹیل لینی ہے
کہ آپ کے جو گھر ہیں وہ آپ کس طرح سیل کرتے ہیں، وہ آپ کو تمام ڈیٹیل دیں گے۔ کچھ بینک جو ہے وہ ایجنسیز کے ذریعے کرتے ہیں، کچھ بینک نے اپنی ویب سائٹس بنائی ہوئی ہیں، وہاں پہ آپ نے جانا ہے اور وہاں پہ جا کے آپ گھر سلیکٹ کر کے ان سے رابطہ کر کے ہپوتیکا کروا سکتے ہیں۔ آسان پروسیس ہے، سستا پروسیس ہے۔ جو میں نے نوٹ کیا ہے 10 15 20 ہزار کم ہے مارکیٹ جو ویلیو ہوتی ہے، جو عام طور پہ ایجنسیوں میں گھر بک رہے ہیں ان سے قیمت ان کی کم ہوتی ہے، تو اس سے آپ فائدہ اٹھا سکتے ہیں۔ فی الحال یہ اپرچونٹی موجود ہے جس کو استعمال کرتے ہوئے آپ سستا اور بہترین گھر اپنے لیے سلیکٹ کر سکتے ہیں۔ میرے نیکسٹ ویڈیو میں نئی اپڈیٹس کے ساتھ اللہ حافظ۔